अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं माहम जाहिद। बुलेटिन में खुशामदीद। जिक्र होगा बिलावल के कारवाने भुट्टो का और बात होगी जमानत के बाद नवाज शरीफ की मसरूफियात की। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान के बरतानवी अखबार को बड़े इंटरव्यू की। फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि भारत जंगी जुनून में मुब्तला है। जदीद दौर की जंगें मीडिया के जरिए लड़ी जाती हैं। माजी में पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करने का तरीक़ाकार दुरुस्त न था, जिसका भारत ने भरपूर फ़ायदा उठाया। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं पुलवामा वाक़े के बाद हुकूमत और पाक फौज ने मिलकर भारत को आलमी सतह पर तन्हा किया। हमारी प्रेजेंटेशन इस कदर बुरी रही उस मामले की कि हिंदुस्तान ने ना सिर्फ हमें लिंक कर दिया टेररिज्म के साथ, टेररिज्म ग्रुप्स के साथ, बल्कि कश्मीर जैसी लेजिटिमेट आज़ादी की स्ट्रगल को भी मुस्लिम एक्सट्रीमिज्म के साथ जोड़ दिया। दिस इज अ क्लासिक एग्जांपल ऑफ इंडियन सक्सेस इसमें अपनी प्रेजेंटेशन की। पुलवामा वो पहला आई वुड से टेस्ट था जहां पर हमने इंडिया को आउट क्लास किया कि हमारी जो गवर्नमेंट का और फिर ISPR का हमारा एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट थी और हमने इसमें जो इंडिया को पहली बार आलमी रायमा में तन्हा होना पड़ा। वज़ीर आज़म इमरान खान का अफगानिस्तान में इंतखाबात के हवाले से बयान। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने वजाहत कर दी। बोले बयान सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया, इसे अफगानिस्तान के दाखिली उमूर में मुदाखलत न समझा जाए। तफसीलात ज़हीर अली से। वज़ीर आज़म इमरान खान का अफगानिस्तान में इंतखाबात के हवाले से बयान। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बयान की वजाहत करते हुए गलत फहमी दूर कर दी। डॉक्टर फैसल कहते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन अमल की कामयाबी के अलावा कोई ख्वाहिश नहीं रखता। इमरान खान ने अपने बयान में सिर्फ पाकिस्तान के निज़ाम का हवाला दिया था। पाकिस्तान में इंतखाबात निगरान हुकूमत के तहत होते हैं। उनका बयान सियाको सबाक से हट कर पेश किया गया। वज़ीर आज़म के बयान को अफगानिस्तान के दाखिली अमूर में मुदाखलत न समझा जाए। तर्जुमान का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अफगान मुफाहमती अमल को कामयाब बनाने के लिए ज़ाती दिलचस्पी ली है। अफगान मुफाहमती अमल के अहम मोड़ पर पाकिस्तान की कोशिशों को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान अफगान अवाम के पुरअमन अंदाज में रहने के हक को समझते हैं। अमरीका एक बार फिर अफगान अमन अमल में पाकिस्तान के मुस्बत किरदार का मोतरफ हो गया है। अमरीकी महकमा खारजा के नायब तर्जुमान रॉबर्ट प्लाडिनो का कहना है कि अफगान अमन अमल में पाकिस्तान के किरदार पर शुक्रगुजार हैं। आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर नैब केसेस में जमानत कबलस गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए। नैब को हमारे खिलाफ जारी तमाम इंक्वायरियों की फहरिस्त देने का हुक्म दिया जाए। दोनों बहन भाई की दरख्वास्त में इस्तदा। आसिफ अली जरदारी कहते हैं उन्हें गिरफ्तार करना किसी तरह सूदमंद नहीं होगा। सुहेल रशीद की रिपोर्ट। नैब मुकदमात में 29 मार्च तक मिलने वाली हिफाजती जमानत खत्म होने के करीब। गिरफ्तारी के खदशे के पेश नजर आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर का इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू जमानत कबल गिरफ्तारी की दरखास्त दायर। आसिफ जरदारी ने नैब के 4 मुकदमात में जमानत की 4 अलग अलग दरखास्तें दायर की। आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इस्तदा की है कि नैब को उनके खिलाफ जारी तमाम इंक्वायरीज की फहरिस्त फराहम करने का हुक्म दिया जाए। आसिफ जरदारी ने अपनी दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नैब तजलील करने की गर्ज से उन्हें गिरफ्तार कर सकता है। ये इम्कान मौजूद है कि मैं एक केस में पेश हूँ और दूसरे में गिरफ्तार कर लिया जाए। अगर गिरफ्तार किया गया और मैं इल्जामात से बरी हो गया तो कैद में गुजरे वक्त का मदावा कुछ नहीं होगा। कारवाने भुट्टो रवां दवा। बिलावल भुट्टो का हर स्टेशन पर जालों से जोशीला खिताब आवाज बैठ गई, मगर वज़ीर आज़म नैब और हुकूमती वज़रा पर चोट करने से ना चूके। दौड़ में कारकुनों से खिताब में कहा खान साहिब के सब वादे झूठे निकले। ना नौकरियां मिली ना ही घर। मियां नवाज शरीफ की जमानत और मियां शहबाज शरीफ का ECL से नाम निकलने पर उन्हें मुबारकबाद दी। बिलावल भुट्टो अलीमा खान की सिलाई मशीन का जिक्र भी ले आए। वादा झूठा निकला, कहा 10 करोड़ नौकरियां दूंगा, 50 लाख कर दूंगा। खान साहब ने कहा मैं किसी को NRO नहीं दूंगा। मैं मुबारकबाद देता हूं मियां नवाज शरीफ साहब को कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पे वो अब अपना इलाज करवा रहा है। मैं मुबारकबाद देता हूं शहबाज शरीफ साहब को कि उसका नाम
से हट गया। बाजी अलीमा खान का एहतसाब कब होगा, या एहतसाब ही ना करे मगर हमें वो सिलाई मशीन तो दे दे। सादिक और अमीन एक सिलाई मशीन, हम भी ये सिलाई मशीन सिंध के गरीब औरतें में बांटे ताकि हम भी न्यू जर्सी में बिल्डिंग खरीद सके। इससे कबल बिलावल भुट्टो के कारवां की रवानगी में कुछ ताखीर हुई क्योंकि बांधी रेलवे ट्रैक पर मुरम्मती काम जारी है। काफिला 11 के बजाय 1 बजे रवाना हुआ। जालों ने पार्टी चेयरमैन को पुरजोश अंदाज में रुखसत किया। खैरपुर पुलिस ने स्टेशन से 1 किलोमीटर तक के एरिया में दुकानें बंद करवा दी। कराची से शुरू होने वाला बिलावल भुट्टो जरदारी का हुकूमत मुखालिफ ट्रेन मार्च ताकीर का शिकार। नवाब शाह में बांधी रेलवे ट्रैक पर मरम्मती काम जारी था। काफिले को इसी ट्रैक से गुजरकर दौड़ पहुंचना था। 2 घंटे के मरम्मती काम के बाद ट्रैक बहाल हुआ तो बिलावल भुट्टो नवाब शाह रेलवे स्टेशन पहुंचे। सुबह 11 के बजाय काफिला 1 बजे रवाना हुआ। पार्टी चेयरमैन को कारकुनों ने पुरजोश अंदाज में रुखसत किया। खैरपुर में ट्रेन मार्च पहुंचने से पहले ही पुलिस अलर्ट हो गई। इस स्टेशन से 1 किलोमीटर के इलाके में कारोबारी मराकज बंद करा दिए गए। ऐसे में वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद नवाज शरीफ की जमानत पर रिहाई से ज़्यादा खुश नहीं हैं। वो कहते हैं कि तारीख में ऐसा फैसला पहले नहीं देखा। उन्होंने शहबाज शरीफ को बारगेन का मास्टर माइंड करार दे दिया। वो रेलवे हेडक्वार्टर्स लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। पहले भी क्या जेल थी जी, रोज आ रहे थे रोज जा रहे थे। वो कि दुनिया की तारीख में ऐसा फैसला नहीं देखा गया, लेकिन खोसा साहब ऐसे डिसीजन दे सकते हैं जो कि नए फैसलों की बुनियादें रखें। उसी तनख्वाह पे हैं अब बयानिया कौन ना दे बयानिया। काश ये नवाज शरीफ खानदान वो करता जो कहता है। ये अपने मुफाद के लिए 90 के जाविये पे लेट जाते हैं। बास का तो तरस आता है। कोई बीमारी है जो इक्तदार से उतरने के बाद इनमें नहीं पड़ जाती। सारी बारगेन का जो मास्टरमाइंड है उसका नाम है शहबाज शरीफ। पैसा फेंक तमाशा देख भी करता है आसफ जरदारी। नवाज शरीफ शहबाज शरीफ मर जाएगा, 5 रुपए नहीं देगा। चोर है, करप्ट है, डिसऑनेस्ट है, फिर अकड़ रहे हैं जाओ कर लो जो कुछ, फिर विक्ट्री दिखाते हैं। एक चोर और विक्ट्री का निशान। मैं नैब के आर्डिनेंस को तब्दील करने के हक में वोट नहीं दूंगा। नून वाले चाहते हैं कि उनके केसेस लाहौर में लगे हाई कोर्ट में, और पीपल्स पार्टी वाले चाहते हैं कराची में लगे। मैं दोनों खानदानों का कोई फ्यूचर नहीं। जमानत पर रिहाई के बाद इलाज के मामले पर नवाज शरीफ के अहले खाना और करीबी रुफ़क़ा से मुशावरत जारी है। लंदन के डॉक्टर से भी फोन पर मशवरा किया जाएगा। शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स और कराची के अस्पताल पर गौर किया जा रहा है। लीगी रहनुमाओं ने मीडिया से गुफ्तगू में हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। नवाज शरीफ के इलाज के लिए किस अस्पताल का इंतखाब किया जाए, डॉक्टरों, अहले खाना और करीबी साथियों की मशावरत जारी। जराये के मुताबिक शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स लाहौर और बिलावल भुट्टो की तजवीज़ पर कराची में वाक़े कौमी इदारा बराए इमराज़े कल्ब में दस्तयाब सहूलतों पर गौर किया गया। किसी भी अस्पताल का हतमी फैसला लंदन में मुआलिज डॉक्टर लॉरेंस से मशावरत के बाद होगा। जाती उम्रा में पहले रोज जाती मुआलिज डॉक्टर अदनान और शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स के डॉक्टरों ने नवाज शरीफ का तिबी मुआयना किया। सेनेटर आसिफ किरमानी भी मुलाकात के लिए पहुंचे। नवाज शरीफ साहब की सेहत जो है वो वाकई ही खराब है, उनकी तबीयत, और जिसको सुप्रीम कोर्ट ने भी रियलाइज किया है। शहबाज शरीफ ने भी कारकुनों से अपील की कि वो कायद की सेहतयाबी के लिए दुआ करें। अल्लाह मियां मुझसे हमला था। सर 6 हफ्ते के लिए कंडीशनल जमानत मिली है, 6 हफ्ते के बाद क्या करेंगे? जमानत की मुद्दत खत्म होने के बाद क्या करना है, इस सवाल पर शहबाज शरीफ कोई जवाब दिए बगैर चले गए। लीगी मतवाले कायद की रिहाई की खुशी आज भी मना रहे हैं। जेल से रिहाई के बाद नवाज शरीफ जाती उम्रा में अपनी रिहाइशगाह पर आराम कर रहे हैं। डॉक्टर्स के मशवरे पर पार्टी रहनुमाओं को भी उनसे मिलने नहीं दिया गया। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे समा के नुमाइंदे आरिफ मलिक से। आरिफ मलिक, बताइएगा क्या मसरूफियात हैं, डॉक्टर्स की जानिब से क्या मशवरा दिया गया है और कौन कौन से रहनुमा मिलने पहुंचे हैं?
جو ڈاکٹرز نے جو ذاتی معالج ہے ڈاکٹر عدنان، انہوں نے میاں نواز شریف کو مشورہ دیا ہے کہ وہ ابھی فی الحال جو ہے وہ آرام کریں. ابھی فی الحال میاں نواز شریف آرام کر رہے ہیں، کسی سے ملاقات نہیں کر رہے. صبح سے جو لوگ یہاں پر پہنچے ان میں آصف کرمانی ہیں، ڈاکٹر فضل چودھری ہیں، اور اسی طرح عباس افریدی ہیں، دانیال عزیز ہیں، جو دوسرے رہنما ہیں وہ بھی یہاں پر پہنچے ہیں. تو انہوں نے کسی نے بھی نواز شریف سے کسی نے بھی ملاقات نہیں کی. مریم سے البتہ ان کی ملاقات ہوئی ہے. مریم نواز نے انہیں بتایا کہ میاں نواز شریف کو ڈاکٹرز نے مشورہ دیا ہے کہ وہ فی الحال ریسٹ کریں، اس کے بعد جو ہے ان کو کسی اسپتال میں منتقل بھی کیا جائے گا. تو یہ مشاورت ابھی جاری ہے. ابھی شہباز شریف بھی یہاں پر پہنچے ہیں، ان کے ساتھ اعظم نذیر تارڑ جو شریف خاندان کے وکیل بھی ہیں وہ بھی ان کے ہمراہ تھے، وہ بھی یہاں پر پہنچے ہیں. اور اسی طرح یہ ابھی کچھ دیر بعد ایک اہم اجلاس یہاں پر شروع ہوگا اور جس میں مشاورت کی جائے گی. ایک کیسز کے حوالے سے بھی بات چیت کی جائے گی اور دوسرا کس اسپتال میں منتقل کیا جائے، یہ تمام پہلو پر بات چیت کی جائے گی. لیکن 2 اسپتال زیر غور ان کے مائنڈ میں آئے ہیں. جو ایک بلاول نے تجویز دی تھی جو سندھ میں اسپتال ہے اس کے اوپر غور کیا جا رہا ہے. دوسرا شریف میڈیکل سٹی کا جو اسپتال ہے اس پر غور کیا جا رہا ہے کہ ان دونوں اسپتال میں شاید نواز شریف کو جو شفٹ کیا جا سکتے ہیں. اس کے اوپر مشاورت کی جا رہی ہے. حتمی فیصلہ جو ہے ڈاکٹر لارنس جو ان کے پہلے جو جنہوں نے علاج کیا تھا وہ ان کے ساتھ کیا جائے گا کون سے اسپتال منتقل کیا جائے. بہت شکریہ عارف ملک، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. رمضان شوگر ملز ریفرنس میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد سماعت تک مؤخر کر دی گئی. آشیانہ اقبال اور رمضان شوگر ملز کے ریفرنس کی سماعت لاہور کی احتساب عدالت میں ہوئی. میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز عدالت میں پیش ہوئے. ملزمان کے وکیل کی درخواست پر عدالت نے ریفرنس کی سی ڈیز ملزمان کو فراہم کر دی ہیں. شہباز شریف کے وکیل کی استدعا پر عدالت نے فرد جرم آئندہ سماعت تک مؤخر کر دی ہے. آشیانہ اقبال کے ریفرنس میں ایک سرکاری گواہ کا بیان ریکارڈ کیا گیا. کراچی سے خبر شامل کریں گے. کراچی کے علاقے نارتھ ناظم آباد میں گھر میں فائرنگ سے 3 افراد زخمی ہو گئے. پولیس کے مطابق واقعہ ڈکیتی مزاحمت پر پیش آیا. سلمان احمد کی رپورٹ دیکھیے. نارتھ ناظم آباد میں مبینہ ڈکیتی کی کوشش ناکام. صبح سویرے ملزمان گھر میں گھسے، اہل خانہ کے جاگنے پر فائرنگ کر دی جس سے 2 سالہ بچے سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے. اسٹیٹ ایجنٹ نوید کے پڑوسیوں کا کہنا ہے فائرنگ کی آواز سنی اور پھر شور مچ گیا. جا کر دیکھا تو نوید، اس کی اہلیہ کرن اور 2 سالہ عمر زخمی تھے. پر بالکونی سے دیکھا تو بھتیجا تھا، وہ کہنے کا گیٹ کھلا ہوا ہے، میں اندر جاؤں. میں نے کہا جاؤ دیکھو کیا ہے مسئلہ، کیونکہ اس وقت ایمرجنسی تھی نا. تو وہ گیا تو کہنے لگا اندر دروازہ کھلا ہوا ہے اور اندر سب چیخ پکار کر رہے ہیں بچے. نوید اور اس کی فیملی کو انہی کی گاڑی میں اسپتال منتقل کیا گیا جہاں علاج جاری ہے. پولیس کے مطابق 4 سے 5 ملزمان تالا توڑ کر گھر میں داخل ہوئے، مزاحمت پر فائرنگ کر دی. گھر سے کوئی قیمتی سامان نہیں لوٹا. واردات میں دوران 4 سے 5 افراد آئے تھے جو پہلے بنگلے میں دیوار کود کے داخل ہوئے ہیں اور تالا توڑ کر گھر میں داخل ہوئے ہیں. اب گھر سے کوئی قیمتی چیز نہیں گئی ہے اور ایک ہی کمرے میں 7-8 گولیاں فائر ہوئی ہیں. کرائم سین انویسٹیگیشن ٹیم نے شواہد اکٹھے کر لیے. CCTV بھی حاصل کر لی گئی جس میں ملزمان کو فرار ہوتے دیکھا جا سکتا ہے. واقعہ ذاتی دشمنی کا نتیجہ ہے یا ڈکیتی مزاحمت پر پیش آیا؟ تحقیقات جاری ہیں. سلمان احمد، سما، کراچی. بڑی خبر کے وزیر اعظم عمران خان نے قومی کرکٹ ٹیم کی سلیکشن اور ورلڈ کپ کے لیے تیاریوں پر تحفظات کا اظہار کر دیا ہے. اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے عباس شبیر سے. عباس شبیر، بتائیے گا کیا تحفظات ہیں عمران خان کو؟ دیکھیں، عمران خان سے آج کرکٹ بورڈ کے ڈیلیگیشن نے ملاقات کی تھی. یعنی ٹاسک فورس نے عمران خان سے کرکٹ میں جو انفراسٹرکچر ہے ریجنل اور ڈومیسٹک کرکٹ میں بہتری کے حوالے سے جو تجاویز احسان مانی اور ان کی ٹیم نے بنائی تھی وہ عمران خان کے سامنے رکھی. اس ملاقات میں عمران خان نے آج ٹیم کی سلیکشن پر تحفظات کا اظہار کیا ہے. ٹیم کی جو ورلڈ کپ کی تیاریاں ہیں ان پر بھی وہ مطمئن نظر نہیں آئے. یہ واضح کیا ہے کہ کھلاڑیوں کی سلیکشن کو بہتر بنایا جائے. آئندہ سلیکشن کمیٹی اور جو سلیکشن آف ٹیم ہے وہ ٹھیک ہونی چاہیے. ورلڈ کپ میں اچھی ٹیم اور تیاری کے ساتھ میدان میں اترا جائے. احسان مانی نے رسپونڈ کیا عمران خان کو، کہا کہ جب سے وہ آئے ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ٹیم کی سلیکشن معیاری ہو، میرٹ پر ہو، زیادہ سے زیادہ بہتر ہو تاکہ پاکستان کرکٹ کے میدانوں میں زیادہ سے زیادہ کامیابی حاصل کر سکے. PSL 4 کے کامیاب انعقاد پر وزیر اعظم نے احسان مانی کو مبارکباد دی اور ساتھ ہی PSL 5 کے پاکستان میں انعقاد کے لیے اقدامات جلد شروع کرنے کے لیے بھی ہدایت کی ہیں اور یہ بھی کہا ہے کہ کوئٹہ، فاٹا، لاہور اور دیگر گراؤنڈز کو جلد اپ گریڈ کیا جائے.
فرسٹ کلاس کرکٹ کا ماڈل جو کہ عمران خان آسٹریلیا کے طرز کا چاہتے ہیں، اس حوالے سے بھی کرکٹ بورڈ کو ہدایت کی ہے کہ فوری طور پر جو فرسٹ کلاس کرکٹ کا ماڈل ہے وہ آسٹریلیا کی طرز پر بنانے کا کام شروع کیا جائے، ڈومیسٹک کرکٹ سٹرکچر پر کام جلد شروع کیا جائے، یہ بھی عمران خان نے کہا ہے۔ لیکن عمران خان نے آج اس ملاقات میں اسپیشلی جو ورلڈ کپ کے لیے ٹیم جا رہی ہے اس کی تیاریوں سے وہ مطمئن نظر نہیں آئے۔ ٹیم سلیکشن پر بھی تحفظات کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ آئندہ کھلاڑیوں کی سلیکشن کو معیاری اور میرٹ پر اور ایسے کھلاڑیوں کو ٹیم میں شامل کیا جائے کہ وہ وننگ ٹیم ہو اور وننگ ٹریک کے ساتھ چل رہی ہوں۔ ورلڈ کپ میں اچھی ٹیم اور تیاری کے ساتھ میدان میں اترا جائے۔ عمران خان نے اچھا عباس، یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کے جو تحفظات ہیں، کسی کھلاڑی کو لے کر کوئی تحفظات سامنے آئے، کوئی نام انہوں نے لیے کہ اس کو ٹیم میں ہونا چاہیے، اس کو نہیں ہونا چاہیے، کوئی ایسی بات ہوئی؟ نہیں، انڈیویجولی کسی حوالے سے عمران خان نے کسی کی بات نہیں کی، صرف اور صرف جب ان کو بریفنگ دی گئی تو انہوں نے جو پاس میں ٹیسٹ سیریز ہو رہی ہیں، جو ون ڈے جو ان کی نظر سے گزرے یا انہوں نے دیکھے، اس پر انہوں نے یہ واضح طور پر احسان مانی اور دیگر کرکٹ بورڈ حکام کو کہا کہ کھلاڑیوں کی سلیکشن کو بہتر بنایا جائے، کھلاڑیوں کی سلیکشن کو بہتر بنایا جائے۔ سابق کپتان، سابق کوچ جاوید میانداد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جاوید بھائی، آپ کی ملاقات بھی ہوئی ہے عمران خان صاحب سے، اور عمران خان نے تو سلیکشن اور ورلڈ کپ کے لیے تیاریوں پر تحفظات کا اظہار کیا ہے۔ اگر آپ سلیکشن کمیٹی کے سربراہ ہوتے، آپ کے پاس یہ اختیار ہوتا کہ آپ نے چننا ہے ورلڈ کپ کے لیے کھلاڑیوں کو، تو آپ کن کن کھلاڑیوں کو چنتے؟ نہیں، یہ تو مجھے ابھی پتہ نہیں کہ کون کون کھیل رہا ہے کون نہیں کھیل رہا ہے۔ اب لازمی بات ہے کہ جب آپ انوالو ہوتے ہیں تو بڑی چیزیں آپ کو پتہ چل جاتی ہیں اور اس حساب سے آپ بات کر بھی سکتے ہیں۔ بھائی ابھی مجھے بالکل یہ آؤٹ آف ہوں بالکل کہ کس طریقے سے پاکستان کرکٹ بورڈ چلا رہا ہے، کر رہا ہے، کیا چیزیں ہیں۔ بہرحال جب انہوں نے ہلی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو ایک چیز سمجھ جانا چاہیے کہ ہمارے پرائم منسٹر ٹھیک ہے پرائم منسٹر ہیں، مگر وہ کرکٹ کے ساتھ ساتھ بھی ہیں، تو ان کی محبت اور لگاؤ کتنا ہے کہ انہوں نے کوئی نہ کوئی چیز پوائنٹ آؤٹ کر لی ہے، رائٹ۔ تو اب اس سے یہ ہے کہ ہر آدمی کو محتاج رہنا پڑے گا، سمجھ آنی چاہیے بورڈ کو بھی یا سلیکشن کو بھی، سلیکٹر کو بھی، سب کو، کہ کیونکہ یہاں کا پاکستان کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ کرکٹ کو بھی جانتے ہیں۔ تو لازم بات ہے کہ کرکٹ ایک ایسا گیم ہے کہ آپ کچھ بھی ہو جائیں، مگر جب کرکٹ آتی ہے تو آدمی کا شوق جو ہے نا وہ ختم نہیں ہوتا، وہ دیکھتا ہے اور اس میں کوئی خامیاں آتی ہیں تو بہت اچھی بات ہے کہ انہوں نے نوٹس لیا۔ میں تو فل کریڈٹ گوز ٹو پرائم منسٹر کے ایٹ لیسٹ کہ اتنے بزی ہونے کے باوجود ہی کین سی کہ کیا نہیں کہ ان کی نظریں ہر چیز کے اوپر ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا جاوید بھائی۔ ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے، مسلم لیگ نون کی ترجمان مریم اورنگزیب اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں۔ انعامی دار وہ وزیر اعظم عمران خان کی ہیں، اصل میں مالک ان فلیٹس کے عمران خان صاحب خود ہیں، تو نیب چیئرمین کو وضاحت کرنی پڑے گی کہ کیا ان کے سرکاری ترجمان فواد چودھری ہیں، کس حیثیت میں فواد چودھری صاحب نے نیب کے بہاف کے اوپر بیان دیا، اور اس کے اوپر نیب بھی خاموش، حکومت بھی خاموش، کابینہ بھی خاموش۔ اگر فواد چودھری صاحب نے ہی آفرز کرنی ہے اپوزیشن کو، اس قسم کی جھوٹی ایک الزام ثابت نہیں ہو سکا کرپشن کا۔ ہر عدالتی فیصلے میں نے شہباز شریف کو سرخ رو کیا، ہر عدالتی فیصلے نے نواز شریف کو سرخ رو کیا، تو یہ آج وضاحت آنی چاہیے، ورنہ اپوزیشن کا یہ بیانیہ کہ نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے سیاسی انتقام کے لیے، اس کو تقویت ملتی ہے۔ اور ایک بات میں کہنا چاہتی ہوں کہ پچھلے 5 سال جیسے میں نے پہلے کہا، نواز اور شہباز، جب آپ کنٹینر پہ تھے وزیر اعظم عمران خان صاحب، آپ کی یادداشت شاید آپ بھول چکے ہیں، جب آپ کنٹینر پہ تھے اور نواز شہباز یہ چور وہ چور، یہ کرپٹ وہ کرپٹ، آپ نے تو 200 بلین کی کرپشن اور منی لانڈرنگ کا پیسہ ملک میں واپس لانا تھا۔ اگر آپ صرف علیمہ باجی اور جہانگیر ترین صاحب کے لوٹے ہوئے پیسے اور بے نامی جائیداد، ان کے پیسے اور منی لانڈرنگ شدہ پیسے واپس لے آئیں تو آپ کا 200 بلین کا جو دعویٰ تھا وہ پورا ہو جائے گا۔ آپ جب کنٹینر پہ تھے، پارلیمنٹ کو گالی دے رہے تھے، پارلیمنٹ پہ حملہ کر رہے تھے، اس وقت نواز اور شہباز آپ کے حصے کا کام کر رہے تھے۔ 350 ڈیم بنانے کا آپ نے وعدہ کیا تھا، اور آپ کے حصے کی بجلی اور آپ کے حصے کی گیس
खैबर पख्तूनख्वा की, वो भी नवाज और शहबाज ने पूरी की। जब आप कंटेनर पे थे, दूसरों को गालियां दे रहे थे, लोगों की पगड़ियां उछाल रहे थे, पीटीवी के ऊपर हमला कर रहे थे, उस वक्त शहबाज शरीफ आपके खैबर पख्तूनख्वा, जहां आपकी हुकूमत थी, वहां के खैबर पख्तूनख्वा के भाइयों को डेंगू से बचा रहे थे। जब आप सरकारी हेलीकॉप्टर में सैरे कर रहे थे और गवर्नर हाउस में लुड्डो खेल रहे थे, उस वक्त शहबाज शरीफ पंजाब में मुल्तान, रावलपिंडी और इस्लामाबाद की मेट्रो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पर कोई इल्जाम साबित नहीं हो सका। अलीम आबाजी और जहांगीर तरीन से लूटे गए पैसे वापस लाएं। आप जब कंटेनर पर थे, पार्लियामेंट पर तनकीद कर रहे थे, तो आपके हिस्से का काम नवाज और शहबाज कर रहे थे, ऐसा कहना था मरियम औरंगजेब का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए। रस्सी जल गई, बल्ब भी निकल गए, काली वर्दी पर रोब झाड़ने वाले साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची फ़हीमुज़्ज़मा की सारी अकड़ निकल गई। कल तक अहलकार को धमकियां देते रहे, आज गिरफ्तारी से बचने के लिए सिंध हाई कोर्ट पहुंच गए। 10 रोज की जमानत हासिल कर ली। इरफानुल हक की रिपोर्ट देखिए। चलाओ तुम गोली। सर, गोली चलाने की बात ही नहीं, शनाख्ती कार्ड नहीं, ये शनाख्ती कार्ड, ये मेरा शहर है, तुम होते कौन हो शनाख्ती कार्ड वाले? सर, पुलिस वाले आपकी सेफ्टी के लिए खड़े हैं ना। नहीं, अमीर शेख को कॉल करता हूँ। इतनी अकड़ किस बात की है? अगर तुम लोग मुझे नहीं जानते हो तो इस शहर में जानते किसको? ये एक तस्वीर आपको दिखा रहा हूँ मैं, आप इन साहब को जानते हैं? नहीं। कभी देखा हो? नहीं, कभी नहीं देखा। कौन सा ये? नहीं जानते? अरे कोई नहीं जानता आपको। शायद यही एहसास कराची के साबिक एडमिनिस्ट्रेटर फ़हीमुज़्ज़मान खान को हो ही गया। तभी तो कल तक PIDC पर शिनाख्ती कार्ड मांगने वाले अहलकार अदनान से बदतमीजी करने वाले फ़हीमुज़्ज़मान खान की आज सारी अकड़ निकल गई। सर, पुलिस वाले आपकी सेफ्टी के लिए खड़े हैं ना। वीडियो वायरल होने के बाद रस्सी जली, कार्य सरकार में मदाखलत का मुकदमा बना तो बल्ब भी निकल गए और फ़हीमुज़्ज़मान खान गिरफ्तारी से बचने के लिए जमानत लेने सिंध हाई कोर्ट पहुंच गए। 50,000 रुपए मुचल के जमा कराकर 10 रोज के लिए हिफाजती जमानत मंजूर करा ली। भरम देते हुए तो मालूम नहीं था कि कैमरे की आंख देख रही है। अब तो कैमरे की आंख का इतना डर था कि कमरा अदालत से बाहर आए, मीडिया को देखा तो वापस अंदर चले गए। काफी देर बाद बाहर आए तो सवालों के जवाब में लंबी खामोशी थी। सिंध हाई कोर्ट ने फ़हीमुज़्ज़मा खान को मुताल्लिक़ अदालत में पेश होने की हिदायत भी की है। अभी एक ब्रेक, लेकिन उससे पहले शामिल करेंगे न्यूज अपडेट्स। मुल्क में 1,55,000 लोगों के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक हैं। 1,23,000 ब्लॉक कार्ड ज़ेरे इल्तिवा हैं। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला के इजलास में चेयरमैन नादरा की ब्रीफिंग। जाली कागजात बनाकर पाकिस्तान की शहरियत हासिल की जाती है। अफगान बाशिंदों की अक्सरियत मुलव्वस, वजारत दाखिला का इंकशाफ। सिंध हाई कोर्ट में 50 से ज़ायद लापता अफराद से मुताल्लिक़ केस की समाअत। वफाकी हुकूमत के जवाब जमा न कराने पर अदालत बरहम रिमार्क्स दिए। बार बार नोटिस के बावजूद अटॉर्नी जनरल ऑफिस से कोई जवाब नहीं आया। अफसोस से कहना पड़ता है हुकूमत को आवाम की कोई परवाह नहीं। नवाज शरीफ का इलाज कहाँ होगा? फैसला कर लिया गया है। नवाज शरीफ का इलाज शरीफ मेडिकल सिटी में ही होगा। नवाज शरीफ के ज़ाती मौलिज डॉक्टर अदनान कहते हैं कि तिब्बी मुआयने के बाद पता चलेगा कि 6 हफ्तों में इलाज मुमकिन है या नहीं। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे आरिफ मलिक से। आरिफ मलिक, बताइएगा क्या कहना है नवाज शरीफ के डॉक्टर का? जी, जो ज़ाती मौलिज है डॉक्टर अदनान नवाज शरीफ की, उनका ये कहना है कि कल मियां नवाज शरीफ को शरीफ मेडिकल सिटी में मुंतकिल किया जाएगा, शिफ्ट किया जाएगा और वहीं पर उनका इलाज किया जाएगा। तिब्बी मुआयने के बाद पता चलेगा कि आया कि 6 हफ्तों में इनका इलाज मुमकिन है या नहीं। और जो बाकी उनके डिजीजेस हैं, जो गुर्दों की उनके जो बात की जाती है गुर्दों में उनके पेन होती है, उस हवाले से भी उनका वहाँ पे मुकम्मल चेकअप किया जाएगा। जो दिल की बीमारियां उनका मुकम्मल तौर पर तिब्बी मुआयना कल शिफ्ट जब शरीफ मेडिकल सिटी में किया जाएगा तो वहाँ पर उनका इलाज होगा। और ये भी उन्होंने बताया कि आज उनका जो है नॉर्मल चेकअप किया गया है, ब्लड टेस्ट वगैरह वो तमाम चेक किए गए हैं और ये आज फैसला किया गया और मियां नवाज शरीफ से मुशावरत से ये फैसला किया गया है कि उन्हें शरीफ मेडिकल सिटी में जो मुंतकिल किया गया है। बहुत शुक्रिया आरिफ, आप हमें अपडेट कर रहे थे।
کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 4 میں عمر کوٹ کے رہائشی ذوالفقار کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا. وجہ کیا تھی پولیس معلوم نہ کر سکی. سعود بن مرتضی کی رپورٹ. کراچی کا علاقہ ڈیفنس فیز 4 عمر کوٹ کا رہائشی ذوالفقار علی جسے سینے میں گولی مار کر قتل کر دیا گیا. لیکن کیوں معمہ حل نہ ہو سکا. موبائل کے علاوہ اس کی جیب سے 18,000 روپیہ بھی نکلا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی اسٹریٹ کرائم یا کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ نہیں تھا, یہ کوئی ٹارگیٹڈ انسیڈنٹ تھا. ذوالفقار علی ڈیفنس کے ایک بنگلے پر ہی ڈرائیور تھا, لیکن لائسنس پر موجود پتہ غلط نکلا. پولیس کو مقتول کا کرمنل ریکارڈ بھی ملا ہے. اس کے بھائی نے یہ بات بتائی ہے کہ اس سے پہلے اسے CIA کراچی نے گرفتار کیا تھا, اس کے لیے ہم نے ان سے بھی رابطہ کیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ مقتول کا کراچی میں کوئی رشتہ دار نہیں. اہل خانہ عمر کوٹ سے کراچی پہنچ رہے ہیں, جس سے صورتحال سامنے آئے گی کہ مقتول کی کوئی دشمنی تھی یا معاملہ کچھ اور ہے. لاہور میں شوہر نے مبینہ طور پر بیوی کو تشدد کا نشانہ بنایا, سر بھی مونڈ دیا. خاتون کا الزام ہے کہ خاوند نے دوستوں کے سامنے رقص کرنے سے انکار پر اسے مارا پیٹا. IG پنجاب نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے DIG کو خود تفتیش کرنے کا حکم دے دیا. جہانگیر خان کی رپورٹ دیکھیے. خاتون پر وحشیانہ تشدد, ملزم کوئی اور نہیں بلکہ اپنا ہی خاوند ہے. اسما عزیز کی شادی 4 سال پہلے ملزم فیصل کے ساتھ ہوئی. خاتون کا الزام ہے کہ فیصل نے دوستوں کے سامنے رقص کرنے کا تقاضا کیا, انکار پر تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. میری سے لڑائی ہوئی ہے تو اس دن رات کو میں سو گئی ہوں, پھر اگلے دن اس نے مجھے مارا ہے. اس نے مجھے نیند کی گولیاں کھلائی ہیں کہ کھا لو, اور اس کے بعد اس نے میرے پہ یہ تشدد کیا. خاتون کی درخواست پر کہنا پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے. IG پنجاب نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے DIG انویسٹیگیشن کو حکم دیا کہ وہ براہ راست معاملے کی تفتیش کریں. انہوں نے واقعہ میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کی بھی ہدایت کی. کیمرامین محسن اقبال کے ساتھ جہانگیر خان, سما, لاہور. کسٹمز اور ASF کی جنہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر مشترکہ کارروائی. لوڈر سے 29,000 درہم, 7,874 امریکی ڈالر اور 27,500 ریال برآمد کر لیے گئے ہیں. اسی حوالے سے تفصیلات جانیں گے سعود بن مرتضی سے. سعود بن مرتضی, بتائیے گا اس بڑی کارروائی کے حوالے سے. جی بالکل, کسٹم پریونٹیو نے کارروائی کی. کارروائی کے دوران رائل ایئرپورٹ سروسز کے شوکت نامی بلڈر کو گرفتار کیا. اس سے غیر ملکی کرنسی برآمد کی ہے. کسٹم حکام کے مطابق ملزم شوکت سے 29,000 سے زائد درہم جبکہ 7,000 سے زائد امریکی ڈالر اور 27,500 سعودی ریال جو ہے قبضے میں لیے گئے. جبکہ لوڈر نے انٹرنیشنل ارائیول کے ذریعے جو ہے غیر ملکی کرنسی انٹرنیشنل ڈپارچر لے جانے کی کوشش کی تھی. اس دوران ASF اہلکاروں نے تلاشی کے دوران کرنسی برآمد کر کے ملزم کو کسٹم کے حوالے کیا. جی سعود, آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ایک اور اہم خبر ہے کہ کراچی کا علاقہ سکھن, یہاں سوڈا فیکٹری کے قریب پولیس مقابلہ ہوا. ٹریفک پولیس کے حاضر سروس اہلکار سمیت 3 رکنی ڈکیت گروہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے. سعود, اس بارے میں بھی بتائیے گا. جی بالکل, دیکھیں سکھن ملیر پولیس نے سوڈا فیکٹری کے قریب یہ کارروائی کی ہے. اس کارروائی کے دوران پولیس مقابلے کے بعد 3 رکنی گروہ کو گرفتار کیا. SSP ملیر کا کہنا ہے کہ گروہ میں جو ہے ٹریفک پولیس کا حاضر سروس اہلکار بھی شامل ہے, جو کہ گرفتار ٹریفک اہلکار نے وارداتوں میں سرکاری پستول کے استعمال کا بھی انکشاف کیا ہے. جبکہ ٹریفک پولیس اہلکار نے دوران تفتیش ساتھیوں کے ساتھ مل کر ڈکیتی کی متعدد وارداتوں کا بھی اعتراف کیا. اور ملزم نے اپنے بتایا جا رہا ہے کہ 2 سگے بھائی ہیں, بابر خان اور بلال, ان کے ساتھ مل کر یہ کارروائیاں کرتا تھا, جس کو خفیہ اطلاع پر گرفتار کر کے اس کے قبضے سے اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا. بہت شکریہ آپ کا سعود. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ہدایت پر کینسر کی مریض 2 بچیوں کی خواہش پوری کر دی گئی. دونوں بچیوں کو 1 روز کے لیے فوجی بنایا گیا. ISPR کے مطابق 13 سالہ جویریہ عالم اور 15 سالہ روبہ رفیق کو 1 روز کے لیے فوجی بنایا گیا. کور کمانڈر لاہور نے بچیوں سے ملاقات کی. دونوں بچیوں نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی. بعد میں آرمی میوزیم کا انہیں دورہ بھی کرایا گیا. کراچی والے تیار ہو جائیں, مئی اور جون میں ہیٹ ویو کا خطرہ منڈلانے لگا ہے. اپریل میں درجہ حرارت 40 ڈگری تک ہوگا, جبکہ مئی اور جون میں پارہ 40 ڈگری سے بھی بڑھنے کا امکان ہے. مزید بتا رہی ہیں سونیا شہزاد.
جی ہاں بالکل جناب، مارچ کا مہینہ تو ختم ہونے کو ہے. اپریل مئی اور جون میں کراچی میں کتنی گرمی پڑے گی؟ کل بھی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا تھا. آئندہ آنے والے مہینوں میں درجہ حرارت کتنا رہے گا، کراچی شہر میں کتنی گرمی پڑ سکتی ہے، جاننے کے لیے موجود ہوں میں عبدالرشید صاحب کے ساتھ. سر بتائیے گا کہ کراچی والوں کو آئندہ آنے والے مہینوں میں کتنی گرمی کی شدت کا سامنا کرنا پڑے گا؟ گرمی آنی ہے، گرمی شروع ہو چکی ہے. کراچی میں 35 کل ریکارڈ کیا ہم نے میکسیمم ٹیمپریچر. مارچ میں 36 تک جا سکتا ہے، لیکن جیسے ہم اپریل میں جائیں گے تو پھر یہ اور آگے بڑھے گا 37 38 39 تک. اور جب ہم مئی میں انٹر ہو جائیں گے تو یہ پھر 40 پہ کراس کر جائے گا. تو ہمیں اس کے لیے تیار رہنے کی ضرورت ہوگی. ہیٹ ویو آ سکتی ہے مئی جون میں، بالکل آ سکتی ہے، تیار رہیں گے. اور اگر خدا نخواستہ ہم یہ محسوس کریں گے کہ ہمارے یہاں ہیٹ ویو کراچی میں اسٹرائک کرنے والی ہے تو ہم آپ کو باقاعدہ چند دن پہلے وارننگ ایشو کریں گے. اور پھر میرا خیال ہے کہ سارے ادارے اگر اپنی جگہ تیار ہوں گے تو ہمیں کوئی پرابلم پیش نہیں ہے. بالکل اپریل کے مہینے میں جو ہے وہ گرمی کی شدت میں اضافہ ہوگا، لیکن کراچی میں جو گرم ترین مہینے ہوں گے وہ مئی اور جون کے ہوں گے. ہیٹ ویو کا بھی امکان ہے، تو شہر قائد والے کراچی میں پڑنے والی گرمی کے لیے بالکل تیار ہو جائے. حکومت تو اقدامات کرے گی، لیکن اپنا بھی خیال رکھنا ہے اور یہ پہلے سے سوچ لیں کہ آئندہ آنے والے ماہ میں جو گرمی پڑے گی ان کے لیے کیا اقدامات کرنے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا سونیا شہزاد. وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ summer.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سما.